अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आगाही के साथ आपके सामने सादिया खालिद एक बार फिर से हाजिर है। नाज़रीन, पंजाब में मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने हल्फ ले लिया है और पंजाब की हुकूमत बन चुकी है। जल्द ही बाकी तमाम सूबों और वफाक में भी हुकूमत बन जाएगी। हम उम्मीद करते हैं कि आने वाली सूबाई और वफाक की हुकूमतें पाकिस्तानी गरीब आवाम के मसाइल को हल करने और पाकिस्तान की मुआशी हालत को बेहतर करने पर अपनी मुकम्मल तवज्जो मरकूज़ करेंगी। नाज़रीन, जब बात आती है पाकिस्तान के मसाइल और महंगाई की, तो उसके फ़ौरन साथ एक सबसे बड़ा जो मसला होता है वो है पेट्रोल की मसनूआत और उसकी दिन ब दिन बढ़ती हुई कीमतों का, क्योंकि इसका सीधा सीधा इतलाक़ होता है आपकी इंडस्ट्री के ऊपर, जिसकी वजह से महंगाई हो जाती है। सो आज हमने अपने प्रोग्राम में दावत दी है इसी हवाले से अपने एक मेहमान को। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं चौधरी इरफान इलाही साहब। ये मेंबर FPCCI हैं और इसके साथ साथ पंजाब के ये सदर भी हैं किस एसोसिएशन के, पेट्रोलियम डीलर एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान के। आइए आज हम इनसे बात करते हैं और पेट्रोलियम के हवाले से वो हक़ाइक़ जानते हैं जिसका हमें इल्म नहीं है, और हम ये भी जानते हैं कि आखिर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी होने का कोई इम्कान है या नहीं है। तो आइए ज़रा उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, वालेकुम अस्सलाम। सर, नई हुकूमत बन गई है और नई हुकूमत जो है वो उससे बड़ी तवक्कुआत वाबस्ता की जा रही हैं। क्या आपकी पेट्रोलियम एसोसिएशन जो है उनकी कोई तवक्कुआत हैं, और अगर हैं तो क्या हैं? पहले तो आपका शुक्रिया, आपने हमारे मसाइल को उजागर करने के लिए हमें टाइम दिया। तो माशाल्लाह हुकूमत बन गई है, तो अब पब्लिक के जो मसाइल हैं वो भी हल होने चाहिए। महंगाई जो है बहुत ज़्यादा है, माशियत प्रॉब्लम है, तो हमारा मार्जिन का जो सिलसिला है उसके लिए हम रिक्वेस्ट करेंगे, इनको जाके मिलेंगे, बताएंगे, क्योंकि हमने बिजली का बिल, तनख्वाहें, जो मसाइल हैं पिछले तकरीबन 1.5-2 साल हो गए। उससे पहले भी हमने कहा था, तो उन्होंने कहा था कि आप थोड़ा सा इसको अकोमोडेट कर लें, तो नेक्स्ट हम आपको जब भी हुकूमत कुछ सिलसिला बेहतर होता है तो हम आपके जो है ना मार्जिन के ऊपर इंशाल्लाह आपको अकोमोडेट करेंगे। तो अब हमारी यही है कि अल्लाह ताला वो दिन ले आया है, ये पाकिस्तान के लिए अच्छा हो और ये जमहूरियत चले। तो सर ज़रा बताइएगा, आप ये जो मार्जिन की बात कर रहे हैं, एक लेमैन आम आदमी को नहीं समझ आती है कि पेट्रोलियम एसोसिएशन का मार्जिन और ये इसकी वजह से पेट्रोलियम के मसाइल, इनका क्या लेना देना, ज़रा ये बताइएगा। देखें जी, मार्जिन किसी चीज़ का भी होगा तो वो कारोबार फलेगा फूलेगा और अब पब्लिक को भी आसानी होगी। हम कतई नहीं, हमने आवाम को कभी प्रॉब्लम में नहीं डाला। हमारे चेयरमैन हैं अब्दुल सत्तार इम्तियाज़ अब्दुल समी खान, तो उनसे हमने यही सीखा है कि हमेशा हमारी, क्योंकि है PPDA, पाकिस्तान पेट्रोलियम डीलर एसोसिएशन, नॉट यूनियन, तो हमने हमेशा पब्लिक के इंटरेस्ट में उनको बगैर तंग किए हमारी जद्दोजहद होती है। तो इसीलिए हमने पिछले दफ़ा जो निगरान हुकूमत थी उसमें हमने उनके साथ कंप्रोमाइज़ कर लिया, कुछ उन्होंने दे दिया, लेकिन उन्होंने कहा जी नेक्स्ट टाइम अभी जब हुकूमत बनेगी तो आपके मसाइल हल होंगे। सर क्या मसाइल हैं आपके? मसाइल ये हैं कि हमारा मार्जिन बहुत कम है। सर ये मार्जिन के बारे में बताइएगा कि कहाँ से मार्जिन, मतलब आप लोग कहाँ से ख़रीदते हैं और कहाँ बेचते हैं, ये पूरे प्रोसेस को बताइए। ये सारा सिस्टम गवर्नमेंट के पास है जी, क्योंकि ये पेट्रोल और डीजल का जो मार्जिन है, जो इसकी प्राइस है, ये गवर्नमेंट के अदारे फिक्स करते हैं। ठीक है, ओगरा है, तो उन्होंने ही हमारा मार्जिन फिक्स इसलिए है, कंपनियों को भी फिक्स है, हमारा फिक्स है। हम अपनी मर्ज़ी से इसको नहीं बढ़ा सकते। जैसे आम कोई भी बंदा मैन्युफैक्चर है, वो आज अगर 100 की भेज रहा है तो कल 150 की भेज देगा, हम ऐसा नहीं कर सकते। सही। तो हमें तो फिर अपने मार्जिन के ऊपर डिटेल्स बना के देनी होती हैं कि ये इतना % ये बढ़ गया है, इतना ये बढ़ गया है, हमारा ये बढ़ गया है। तो दूसरा हमारा जो मसला है कि कुछ अर्सा पहले जो था ना, लाइसेंस जो हुआ करता था वो डीलर्स के नाम पे होता था। अच्छा जी। तो जब ये सिस्टम बन गया कि ये जो लाइसेंस डीलर के नाम नहीं है तो मसाइल बढ़ रहे हैं। अगर ये लाइसेंस डीलर के नाम हो तो हमारे मसाइल पे काफ़ी हद तक बेहतरी आ जाएगी। सही। सर बताइएगा कि आप लोगों का मार्जिन का अगर ये जो मसला है पेट्रोलियम एसोसिएशन का ये हल हो जाता है तो आवाम को इससे कैसे रिलीफ मिलेगा? आवाम को के ऊपर ये बोझ नहीं है। मैंने जैसे पहले भी अर्ज़ किया आपसे
کہ بھی یہ مارجن کا گورنمنٹ اپنا اس میں سے جو پیٹرولیم کی قیمت بناتی ہے نا جی اس میں اس کو کمپنی کا او ایم سیز کا اور ہمارا مارجن اس میں وہ ایڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. ریفائنریز کا بھی یہ سارا سسٹم گورنمنٹ بناتی ہے. یعنی کہ جب مہنگائی کا طوفان آتا ہے کبھی بھی تیل مہنگا ہونے کی وجہ سے یا پیٹرول مہنگا ہونے کی وجہ سے تو وہ پیٹرولیم ایسوسی ایشن کہیں سے اس کے حصہ دار نہیں ہوتی, یہ گورنمنٹ کی وجہ سے آ رہا ہوتا ہے. نہیں, گورنمنٹ کی وجہ سے نہیں, یہ ایکچولی جب ڈالر کی قیمت ہائی ہو جاتی ہے, لو ہو جاتی ہے اور باہر پرائز اب دیکھیں نا, کل اور پرسوں $2-3 گرے ہیں. جی پہلے یہ 29 تاریخ کو قیمت تقریباً بڑھنے کے جا رہی تھی 3-3.5 روپے جو کیلکولیشن تھی. اچھا, اب وہ تھوڑا سا باہر کم ہوا ہے تو اب وہ $1.25-30 پہ اضافی آ گیا. اور گورنمنٹ اگر بہتر سمجھے تو اس کو فی الحال جو ہے نا 29 تاریخ کو برابر ہی رکھے یا ریلیف دے دے اگر دے سکتی ہے. گورنمنٹ کے بھی محدود وسائل ہیں تو ہمارا تو یہی ہے کہ بھی پبلک کو ریلیف ملنا چاہیے, بالکل ملنا چاہیے. مہنگائی بہت ہے, اس کا کوئی فارمولا گورنمنٹ نے طے کرنا ہے. صحیح. سر بتائیے گا کہ مریم نواز شریف صاحبہ نے اپنا ایک منشور پیش کیا اور اس میں بہت سارے جو ہیں سیکٹرز کو انہوں نے ڈائریکٹلی ہٹ بھی کیا ہے, تو پیٹرولیم ایسوسی ایشن کے حوالے سے کیا انہوں نے کوئی ایسا منشور یا کوئی اپنا منصوبہ بتایا ہے, اور کیا آپ کا کوئی وفد مستقبل قریب میں ان سے ملنے یا ملاقات کی کوئی امید ہے؟ بالکل, ہم بالکل جائیں گے انشاءاللہ, ان سے ٹائم لیں گے, جائیں گے. اور کیونکہ ہمارا زیادہ جو پنجاب کے بعد وفاق سے زیادہ ہے, کیونکہ وہ سارے ادارے جو ہیں وفاق میں ہیں. پنجاب میں اس کا اتنا یا سندھ سے اتنا ٹچ نہیں ہے. ان کے پاس ہمارے اور مسائل ہیں, ان کے لیے ہم جائیں گے, لیکن جو ہمارا مارجن کا ہے یہ وفاق سے ہے, کیونکہ یہ پیٹرولیم کی جتنی بھی سارا سسٹم ہے یہ وفاق سے چلتا ہے. صحیح. اور وفاق سے ہم کہیں گے کہ یہ جو لائسنس ہے یہ ڈیلر کے نام کر دیے, یعنی صوبے کا اس میں کوئی حصہ نہیں ہوتا. صوبے کا اور کام ہے, کردار ہیں لیکن مارجن میں نہیں ہے. صحیح. یعنی آپ کے جتنے بھی تمام مسائل ہیں ان کا ڈائریکٹلی صوبے سے کوئی ایسا لنک نہیں ہے, آپ وفاق سے ایسوسیٹڈ ہیں. اچھا سر, مجھے بتائیے گا کہ یہ جو پیٹرول ہے, آپ لوگ چونکہ اسی انڈسٹری سے وابستہ ہیں, تو آپ کو مستقبل قریب یا مستقبل بعید میں کہیں دکھائی دیتا ہے کہ یہ پیٹرول کی قیمتیں کم ہوں گی اور اس کی وجہ سے جو مہنگائی کا طوفان اٹھ رہا ہے غریب کو اس سے کوئی ریلیف ملے گا؟ بالکل ملنا چاہیے. یہ تو اب گورنمنٹ نے کیلکولیٹ کرنا. میں نے جیسے پہلے بتایا کہ جب باہر قیمت بڑھ جاتی ہے, اب یورپ میں دیکھ لیں وہاں بھی قیمتیں بڑھی ہیں, امریکہ میں دیکھ لیں وہاں بڑھی ہیں, ملیشیا میں دیکھ لیں, آپ کیلکولیٹ کر لیں پاکستانی کرنسی کے ساتھ, تو وہاں مہنگائی ہم پاکستان سے زیادہ بڑھی ہے. لیکن کیونکہ پاکستان میں پرابلم یہ ہے کہ ہماری جو ہے نا وہ ایک عام بندے کی آمدن کم ہے جی, اس پر آور کم ہے. صحیح. وہاں وہ اس لیے اب تو ان کو محسوس ہو رہا ہے, لیکن وہ پر آور یا ان کی جو ماہانہ ہے وہ بہتر ہے. صحیح. یہاں ہماری جو تنخواہیں ہیں جو لو ہیں ان کو بہتر کرنا چاہیے تاکہ وہ اس مہنگائی کے ساتھ فائٹ کر سکیں. صحیح. سر آپ بات کر رہے ہیں کہ بہتر کرنا چاہیے, تو ایک پیٹرولیم ایسوسی ایشن کے صدر اور سینئر وائس چیئرمین ہونے کے ناطے آپ گورنمنٹ کو کیا سجیسٹ کرتے ہیں کہ کیا کیا جائے کہ عوام کو ریلیف دیا جا سکے؟ کوئی تجاویز ہیں آپ کے پاس؟ دیکھیں جی, وہ تجاویز تو دیکھیں معاشیت والے بناتے ہیں. ہم نہ تو یہ ہے کہ گورنمنٹ کو اس کے اوپر سوچنا چاہیے, اور بزنس جو ہے اس کو زیادہ ایزی اور پروفیٹیبل بنانا چاہیے تاکہ زیادہ سے زیادہ روزگار پیدا ہو, زیادہ سے زیادہ نوکریاں دی جائیں, تو پبلک کی پرابلم اسی طریقے سے حل ہوگی. انڈسٹری لگے, صحیح, چلے, جو لگی ہوئی ہے وہ چلے. سر ابھی فی الحال میں کون کون سی انڈسٹری جو ہے وہ ڈائریکٹلی پیٹرولیم مصنوعات کے ساتھ ایفیلیٹڈ ہے؟ ہمارے ساتھ تو ایسی کوئی انڈسٹری نہیں ہے, بہت بڑا کوئی سیکٹر نہیں ہے. بس فیول کا تو زیادہ جو ہے یہ پیٹرول پمپ پہ ہے, موٹر سائیکل ہے, گاڑی ہے, ٹرکز ہیں, ان کے ساتھ ہی ہے. اور آپ جاتے ہیں موٹر وے پہ, وہاں کچھ باتھ روم پہ پیمنٹ نہیں ہے, کچھ پہ وہ پیسے لیتے ہیں. ہم یہ پبلک کو پانی یہ چیزیں بغیر میرا مطلب ان سے کچھ سروس چارجز لیے ہم ان کو واش روم, یہ پانی, ہر چیز پرووائڈ ہوتی ہے ایک پمپ ہے. اور ایک پمپ آپ دیکھیں اگر شہر سے باہر لگتا ہے, پہلے وہ بیابان جگہ ہوتی ہے, پمپ لگتا ہے تو آہستہ آہستہ وہاں دکانیں بن جاتی ہیں, ایک اچھا مناسب شہر بن جاتا ہے. اور لوگ جب ٹریول کرتے ہیں اور پمپ پہ جا کے سکون محسوس کرتے ہیں کہ ہم یہاں سیف ہیں. صحیح.
سر بہت شکریہ، آپ کے مسائل سے آپ نے آگاہ کیا. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کی تجاویز کو گورنمنٹ سیریسلی سنے اور اس کے اوپر عمل بھی کیا جائے. جی ناظرین، یہ تھے ہمارے ساتھ چودھری عرفان الہی صاحب، جو کہ سینئر وائس چیئرمین ہیں پیٹرولیم ڈیلر ایسوسی ایشن آف پاکستان کے، اور صوبہ پنجاب کے صدر بھی ہیں. انہوں نے جو اپنی رائے رکھی، جو تجاویز رکھی، یقیناً اگر ان کو حکومت سیریسلی لیتی ہے تو نہ صرف پیٹرولیم ایسوسی ایشن کے مسائل حل ہو جائیں گے، بلکہ ہمیں امید ہے کہ اس سے غریب عوام کا بھی بھلا ہو جائے گا. آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس میں رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیے گا. آج کے لیے سعدیہ خالد کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.